الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت قائم بال رکھے۔ جادو، جنات، اس طرح کی چیزیں اللہ پاک نے انسان اللہ پاک نے ان کو ہم سے الگ کیا، لیکن انسان نے انہیں، جو ظالم تھے، جو کافر تھے، ان لوگوں نے ہم پر مسلط کیا۔ ان سب چیزوں کو ختم کرنے کے لیے میری ایک چھوٹی سی کاوش ہے، اس کو اللہ پاک قبول و منظور عطا فرمائے اور تمام میرے مسلمان بہن بھائیوں کو اس سے فیض یاب کرنے کے اللہ پاک توفیق عطا فرمائے۔ قرآن حکیم کی آخری دونوں سورتیں 11-11 مرتبہ پڑھ کر سرسوں کے تیل پر دم کر کے جس انسان پر کالا جادو، جس قسم کا بھی جادو ہو، سفلی ہو، علوی ہو، گندا ہو، اسیب زدہ ہو، کسی بھی قسم کا جادو اس کے اوپر ہو، انسان کی آنکھوں میں، کانوں میں، ناک میں اور ناخنوں پہ، ٹھیک ہے، ہر جگہ آپ اس کو لگائیں۔ آنکھوں پہ لگانے کا یہ طریقہ ہے کہ آنکھوں کے اندر نہیں لگانا، آنکھوں کے اوپر ہوتے ہیں نا حصے، ادھر لگائیں آپ، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے، اللہ کے حکم سے پہلے دن ہی آپ کو اس اثرات سے جان چھوٹ جائے گی۔ اگر آپ کے گھر میں جادو ہے، اگر آپ کے گھر کے اندر اس قسم کا مسئلہ ہے، تو پھر آپ نے 11-11 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے صبح فجر کے ٹائم اپنے گھر پہ اس چیز کا چھڑکاؤ کرنا ہے، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اثرات ختم ہونے لگ جائیں گے۔ اور طریقہ زکوٰۃ اگر آپ دینا چاہتے ہیں، وہ بھی آج میں آپ کو بتاؤں گی۔ دونوں ہی سورتوں کو 40 مرتبہ روزانہ 41 دن تک آپ پڑھیں، دونوں سورتوں کو 40 مرتبہ روزانہ 41 دن تک آپ پڑھیں، پہلے دن اور 41ویں دن تک روزہ بھی رکھیں تو بہت نایاب ہے۔ 3 غریبوں کو کھانا اپنے ساتھ افطار کے وقت کھلائیں، 3 غریبوں کو کھانا کھلائیں اور 3 غریبوں سے اپنا خونی رشتہ، جن سے نہ ہو ان سے محبت رکھیں، انشاءاللہ زکوٰۃ اس کی ادا ہو گئی۔ اور پھر حسب ضرورت سورتیں آپ کسی کو بھی دیں گے، آپ کے آس پاس بھی جادو ہے، کچھ بھی ہے، آپ یہ سورتیں بالکل یہی طریقہ آپ ان کو بھی دے سکتے ہیں جو اس میں زیر اثر ہے۔ یقین مانے آپ اس عمل کے بھی عامل تو بن جائیں گے، لیکن کتنے آپ سے لوگ فیض یاب ہوتے ہیں، کتنے لوگ آپ سے اللہ کی رحمت سے آپ پر، مطلب کہ لوگوں کی مدد کر سکتے ہو، یہ آپ کو ہی پتا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ہر کسی کا جادو ختم کرنے کا یہ طریقہ نایاب ہے، آپ ضرور کیجیے گا، اجازت دیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔